बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ अब्दुल्ला सुल्तान और आपके सामने पेश खिदमत है वीकली हॉरोस्कोप इंसान और सितारे। आज का हमारा टॉपिक बड़ा दिलचस्प है, लेकिन सबसे पहले मैं आपसे एक बात करता चला जाऊं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि आप मज़ीद इंटरेस्टिंग वीडियो से मुस्तफ़ीद हो सकें, इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें। अच्छा जी नाज़रीन, सबसे पहले आज हम आपको बताने जा रहे हैं इल्मुल अदाद के बारे में कि अल्लाह ने 1 से लेकर 9 तक अदाद पैदा कर रखे हैं। इन अदाद का हमारी ज़िंदगी में क्या किरदार है? देखें ना, अदद 1 से लेकर अदद 9 तक कुछ अदाद हैं। अब इन अदाद का हमारी पर्सनैलिटी पे क्या असरअंदाज है? ये अदद देख के जो लोग हैं उनका कौन से पेशे हैं, उनके कौन से कारोबार है। इसी तरह से 9 अदद हैं, इन सब अदाद की बीमारियां मुख्तलिफ हैं, इन सब अदाद के कलर मुख्तलिफ हैं, इन सब अदाद के सियारगान मुख्तलिफ हैं। तो यहाँ पर हम आपको आज बताएंगे कि अदद 1 का कौन सा पेशा है, 2 का, इसी तरह से हम 9 अदाद को कंप्लीट करेंगे और फिर आगे चल के हम आपको बताएंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में कि ये अदाद किस तरह से निकलता है। छोटा सा मैं आपको डेट ऑफ बर्थ से अदाद निकालना भी बता देता हूँ, लेकिन जो असल अदाद होता है वो आपका नाम से निकलता है। ठीक है, वो किस तरह से निकलेगा ये हम आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, लेकिन जो डेट ऑफ बर्थ का अदाद है वो किस तरह से निकलता है ये हम आपको बताते हैं। एक बंदा है जिसकी डेट ऑफ बर्थ है 4 अक्टूबर 1993। अब 4 को 1 से जमा करें 5 हो जाएगा, 5 को 0 से जमा करें तो वो 5 ही रहेगा। आगे 5 को फिर 1 से जमा करें वो 6 हो जाएगा, 6 में 9 जमा करें तो वो 15 हो जाएगा, 15 में फिर 9 जमा करें वो 24 हो जाएगा और 24 में आपको फिर 3 जमा करना होगा, ये 27 हो जाएगा। अब ये 27 हो गया। अब मुफरद अदद किस तरह से निकलेगा? अब ये जो 27 आ गया है, 2 और 7 को जमा करें तो ये 9 बन जाता है। तो बस साबित हुआ कि डेट ऑफ बर्थ के तमाम अदाद जो लाइन वाइज आ रहे होते हैं उनको आप जमा करें, एक सिंगल अदद निकालें, वो आपकी डेट ऑफ बर्थ का अदद होगा। उसके असरात आपकी ज़िंदगी पर क्या मुरतब होते हैं, ये एक अगला सवाल है। इसकी एक रिसर्च है, डिटेल है। आप हमारी वीडियोज़ को शेयर करें, देखें और ताकि आपको पता चले हमारे लेक्चर्स के बारे में कि आपके कौन कौन से अदाद हैं जो कि आपकी पर्सनैलिटी पे असरअंदाज कर रहे हैं। सबसे पहले अदद 1। अदद 1 वालों को सहाफ़त, सियासत, तालीम व तदरीस, तिब, हिकमत, नफ्सियात, माहिर नफ्सियात जो होते हैं, बड़े ओहदों पर जो मुंतज़मीन होते हैं, बड़े बड़े अदारों को चलाने वाले, वो अदद 1 के लोग होते हैं। लेकिन अदद 1 में प्रॉब्लम ये है कि ये बड़े जज्बाती और सेंसिटिव लोग होते हैं, इनके अंदर तेज़ी बहुत होती है। तो जब आप इतने बड़े होते पर बैठे होते हैं तो वहाँ पर तेज़ी की वजह से आपकी पर्सनैलिटी नेगेटिव हो जाती है। मशवरा मैं ये दूंगा कि अपने अंदर जो है ना सब्र व तहम्मुल का मादा कायम रखें। अच्छा जी, अदद 2 बड़े ही जो है ना क्रिएटिव लोग हैं, आर्ट, मुसव्वरी, गाना, गुलकारी, फिल्मी दुनिया के साथ रहना, पुरानी कदीमी अमारात की रिसर्च, ये अदद 2 के लोग हैं। सैर व तफरी करने का बड़ा शौक़ है, सियासत का बड़ा शौक़ है, सियाहत का बड़ा शौक़ है। अच्छा जी, इसमें जायदाद की ख़रीदो फ़रोख्त, दर्जी का काम, बागवानी का काम, अमूर ख़ारजा, शायरी, यानी कि बहुत ज़्यादा तख्लीकी काम है जो कि अदद 2 के ज़ेरे असर आते हैं। अदद 2 हमेशा अपनी जो है ना सेहत के हवाले से परेशान रहता है। अदद 2 को अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखना चाहिए और ऐसे इक़दाम नहीं करने चाहिए जिनकी वजह से अदद 2 के सेहत पर बुरा असर आए। अदद 3 सिविल इंजीनियर, दवासाजी, टीचर, बैंक मुलाजिम और इसके अलावा प्रॉपर्टी की ख़रीदो फ़रोख्त, ये अदद 3 के ज़ेरे असर आती हैं। एडवर्टाइजिंग और बहुत सारे काम ये अदद 3 के ज़ेरे असर हैं। अदद 3 वाले बड़े ज़हीन और पढ़े लिखे लोग होते हैं, लेकिन इनको प्रॉब्लम्स आता है, जो है ना आँखों का बहुत इश्यूज़ बनता है, इनको मसल्स का बहुत इश्यूज़ बनता है। तो अदद 3 को बहुत, चूँकि ज़हीन लोग होते हैं और ज़ाहिर बात है जो ज़हीन लोग हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा किताबी कीड़े होते हैं, किताबों को पढ़ना उनका मकसद रहता है। तो अदद 3 वालों की जो आँखें हैं ना उनको ज़रा इसका थोड़ा सा ख्याल रखना चाहिए। अदद 4 की तरफ बढ़ते हैं अब हम।
عدد 4 والے طبیعتاً تھوڑے سے غصیلے اور لڑاکے جھگڑالو ہوتے ہیں، بحث و مباحثہ کا بہت شوق رکھتے ہیں، لیکن نالج والے لوگ ہوتے ہیں، وہ ہر ٹاپک پہ ان سے گفتگو کر لیں، کسی بھی بات کو چھیڑ لیں، یہ آگے سے آپ کو رسپانس دیں گے، جواب دیں گے، بتاتے جائیں گے۔ حکمت، بڑے اچھے لیڈر ہوتے ہیں، لیڈرشپ، ایکٹر، ڈاکٹر، جیولر، ہر قسم کے منتظمین، اعلیٰ عہدیدار، بینک کی جاب وغیرہ، سرکاری نوکری، یہ ساری سوٹیبل ہیں عدد 4 کے لیے۔ عدد 4 بزنس مین بھی بہت اچھے ثابت ہوتے ہیں، کنسلٹنسی میں تھوڑا سا عدد 4 جو ہے نا، ان کے وکلا وغیرہ عدد 4 میں بس ٹھیک ہی رہتے ہیں، اتنا اچھا نہیں ہے۔ عدد 5 بہترین جج، قانون دان، بحث کرنے والے لوگ، نیوز رائٹر، نیوز ٹائپسٹ، اینکر، اور بڑے سیریس مزاج کے لوگ ہوتے ہیں عدد 5۔ طبیعتاً تھوڑا سا دھوکہ ان کی فطرت میں شامل ہوتا ہے، تو عدد 5 والے ہم کہہ سکتے ہیں کہ تھوڑے سے خطری لوگ ہیں، تو ان سے بھی بچ کے رہنا چاہیے۔ جی عدد 6 کی طرف بڑھتے ہیں۔ کاشتکاری، زراعت، مکان کی جو ہے نا بنوائی، جائیداد کی خرید و فروخت، پراپرٹی کا کام، عدد 6 جو ہے نا بہت اچھا کر سکتا ہے۔ موسیقی، خزانچی بہت اچھے ہوتے ہیں، یہ ٹیکس کی نوکریز کریں، انکم ٹیکس سے، اس طرح کی نا مارکیٹنگ بہت اچھی کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کا جو عدد 6 ہے نا، یہ سیر و سیاحت سے ہے، گھومنا پھرنا، یہ ایک جگہ پہ نہیں بیٹھ سکتے، اسی لیے یہ جاب ایسی تلاش کریں جہاں پہ سیر و تفریح ہو، بہت زیادہ گھومنا پھرنا ہو، تاکہ ان کا دل بھی لگا رہے اور ان کے کام بھی ہو جائیں۔ عدد 7 لیں جی، یہ مخلص ترین لوگ ہوتے ہیں عدد 7 والے، کسی کو برا مشورہ نہیں دیتے، ہمیشہ سب کے ساتھ مخلص رہتے ہیں۔ عدد 7 کے جو لوگ ہیں نا، قسمت کی دیوی میں سمجھتا ہوں ان کے اوپر بڑی مہربان رہتی ہے، روحانیت میں بہت کمال ترقی حاصل کرتے ہیں، سچے خواب دیکھتے ہیں، اور بہترین جو ہے نا وہ مشورے دینے والے بہت اچھے لوگ ہوتے ہیں۔ لاٹری ان کی بہت نکلتی ہے، قسمت بہت چمکتی ہے، باغات سے بہت شوق ہوتا ہے، پھولوں کا بہت پسند ہوتی ہیں، فلمی انداز میں زندگی گزارنا یہ پسند کرتے ہیں، موسیقی کا بہت شوق ہوتا ہے، اگر تو کوئی ایکٹر بننا چاہتا ہے اور اس کا تعلق عدد 7 سے ہے تو بہت عروج میں جائے گا، میڈیا کی لائن، ٹی وی، یہ بہت زبردست ہے عدد 7 کا، سینما بنانا چاہتا ہے یا کوئی اس طرح کا ورک کرنا چاہتا ہے تو عدد 7 اس کے لیے بہت اچھا عدد ہے۔ اچھا جی، اور ٹیچر بھی بہت اچھے ہوتے ہیں عدد 7 والے۔ اچھا جی، عدد 8 یہ بڑے قابل اعتماد لوگ ہوتے ہیں، سب سے اچھے رازدان ہوتے ہیں، یہ کبھی کروڑوں میں تو کبھی کوڑیوں میں، ان کی قسمت میں پیسہ اس طرح سے آتا ہے کہ پیسہ یہ جمع نہیں کر پاتے اور دیکھتے بہت زیادہ پیسے ہیں۔ ہمارے بہت سارے کھلاڑی سپورٹس مین عدد 8 کے زیر اثر ہوتے ہیں، تو عدد 8 والے جو ہیں وہ سیمنٹ بنانا ہے، قانون دان، منتظم اعلیٰ، ریاضی دان، اور بہت اچھے لیڈر، کک بہترین ہوتے ہیں، اور تجزیہ نگار تو بہت زبردست ہوتے ہیں۔ نکتہ چینی ان کی ایک بری عادت ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سب سے بیسٹ ہیں، اور ہر کسی کی بات سے یہ کوئی نہ کوئی نقص نکالتے ہیں اور اس پر ڈسکس کرتے ہیں پھر۔ عدد 9 عدد 9 جو ہے یہ بہت زیادہ انا پرست عدد ہے، اور اس میں جو ہے نا اس عدد کو غصہ بہت آتا ہے، بڑا ہی سخت طبیعت کا یہ بندہ ہوتا ہے۔ ان کے لیے مشورہ یہ کہ کبھی بھی ادھار مت لیا کریں، اگر لیتے ہیں تو ان کے واپسی کا جو ہے نا انتظام وہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے، ان کے لیے بہت پرابلمز ہوتی ہیں اور واپسی دے نہیں سکتے، اور پھر ان کے ریلیشن خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ انشورنس ایجنٹ، پولیس کے محکمے میں، فوج کے محکمے میں، کیونکہ یہ بڑے جابر اور سخت مزاج کے ہوتے ہیں، تو ان کو پولیس کا محکمہ، فوج کا محکمہ، خفیہ ایجنسیز یہ بڑی سوٹ کرتی ہیں، یا سپورٹس یہ بہت سوٹ کرتی ہیں۔ تو یہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ عدد 9 والے ایسا کام سلیکٹ کیا کریں جس میں جسمانی مشقت ہو، کیونکہ یہ بطونی بہت زیادہ ہوتے ہیں، بول بول کر لوگوں کو پکا دیتے ہیں، محفل کی ویسے تو جان ہوتے ہیں لیکن بعض دفعہ محفل کو بور بھی بہت کر دیتے ہیں۔ تو عدد 9 ڈاکٹر بھی بہت اچھے دیکھے گئے ہیں، رائٹر بھی بہت اچھے دیکھے گئے ہیں، حکیم بھی دیکھے گئے ہیں، ان کا میڈیسن سے بھی بہت زیادہ ریلیٹڈ جو ہے نا وہ تعلق ہوتا ہے، تو اسی لیے عدد 9 غصہ کم کیا کریں اور کام زیادہ کیا کریں۔ تو یہ تھا ناظرین ہمارے 9 اعداد جو ہم نے آپ سے شیئر کیے۔
یہ تھی چھوٹی چھوٹی چیزیں، ڈیٹیل سے چونکہ میں اگر بتانے جاتا ہوں تو ایک ایک عدد کے اوپر پورا پورا گھنٹہ لگ جاتا ہے ہمارا. تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز کے لیے جاننے کے لیے اور اپنے بارے میں جاننے کے لیے. اور اگلا لیکچر ہوگا ہمارا کہ اعداد کس طرح سے نکلتا ہے نام سے. انشاءاللہ جلد آپ کے سامنے پیش خدمت ہوگا. اللہ حافظ، اپنا بہت بہت خیال رکھیں، شکریہ.